الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداة ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين استفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير ایک درود پڑھ دیں محمد وآل محمد بعد قبلہ آپ کی اجازت سے السلام علیکم یا وارث آدم صفۃ اللہ السلام علیکم یا وارث نوح نبی اللہ السلام علیکم یا وارث موسیٰ کلیم اللہ السلام علیک یا وارث عیسیٰ روح اللہ السلام علیک یا وارث محمد حبیب اللہ السلام علیک یا وارث امیر المؤمنین ولی اللہ ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر قبلہ اگر آگے تشریف لے آئیں تو ویسے ہی جسارت کر رہے ہیں ہماری گفتگو زیارت وارثہ جو ہمارا موضوع ہے اور جیسا کہ آپ کی خدمت میں کل کی گفتگو میں بات یہاں تک پہنچائی کہ سید الشہداء کی زیارت جو تمام 14 معصومین میں سب سے زیادہ جو روایات اہل بیت اطہار علیہ السلام سے سید الشہداء کی زیارت کے بارے میں آئی ہے کسی بھی معصوم کے بارے میں اتنی کثرت کے ساتھ اتنی تاکید کے ساتھ اتنی شدت کے ساتھ کسی بھی معصوم اگرچہ جیسا کہ بزرگان اور خود آپ کی خدمت میں نے روایت بھی بیان کی تھی اور علماء کرام مثلا آیت اللہ العظمیٰ خوئی سے جب سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ افضل ترین زیارت خاتم الانبیاء اور امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے یعنی سید الشہداء سے بڑھ کر ختمی مرتبہ کی زیارت اور امیر المومنین کی زیارت لیکن اس سے قطع نظر کیونکہ آپ کی خدمت میں نے فضیلت امیر المومنین کی جو سید الشہداء کے اوپر فضیلت افضلیت حاصل ہے زیارت کی وہ کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی تھی لیکن سید الشہداء کی جو زیارت ہے کامل الزیارات میرے بچے اور جوان ضرور بس ضرور میری خواہش ہے یہ میری تمنا ہے سمجھے کہ میری 10 مجلس کا خلاصہ اگر کوئی یہاں سے اگر کچھ لے کر جانا چاہتا ہے تو کامل الزیارات جو ابن باب قلوے
کی جو معتبر ترین کتاب ہے, معتبر ترین کتاب ہے کہ اتنی معتبر کتاب کہ جن کے راوی کو ثقہ مانا جاتا ہے علماء اور فقہا کے درمیان میں, کہ وہ ایک تفصیلی گفتگو جو علم رجال میں کی جاتی ہے, اتنی معتبر ترین کتاب ہے کامل الزیارات, کہ اس میں زیارت سید الشہداء کی فضیلت پہ جو روایات, اگرچہ ساری نہیں ہیں, وہ بھی چند روایتوں کا انتخاب کیا گیا. انسان, بچے اور جوان ضرور بضرور کامل الزیارات کی تلاوت کرے, مطالعہ کرے اور دیکھے کہ زیارت سید الشہداء پر کتنی تاکید آئی ہے. تو آپ کی خدمت میں یہ عرض کر رہا تھا کہ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے سلسلے میں ہمارے پاس کثرت کے ساتھ روایات ہے, اور حج کے سلسلے میں بالخصوص کہ مختلف حج کی فضیلتیں, بعض روایتوں میں ایک حج اور عمرے کا ثواب بیان کیا گیا, بعض روایتوں میں 10, بعض روایتوں میں 20 یا 21, بعض روایتوں میں 80, اور اس سے بڑھ کر مختلف درجات, مختلف روایتوں میں مولا حسین کی زیارت کی کے ثواب میں بیان کی گئی روایتیں. خب یہ اختلاف کیوں ہیں, یہ ڈفرینس کیوں ہیں, یہ فرق کیوں ہے کہ بعض روایتوں میں اس طریقے سے بیان کیا گیا, بعض روایتوں میں اس طریقے سے بیان کیا گیا؟ تو ایک وجہ جو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ دیکھنا ہے کہ زائر کا لیول کیا ہے, زائر معرفت کے کس درجے پر ہے, زائر زیارت کرنے والا کس درجے پر ہے, فضیلت اور ایمان کے کس درجے پر ہے, سید الشہداء کی معرفت کے کس لیول پر ہے, یہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. کل آپ کی خدمت میں بیان کیا مزور, مزور یعنی جس کی زیارت کی جائے, مزور کریم ابن کریم ہے. لہٰذا آپ کی خدمت میں ایک جملہ کہا تھا کہ میں نے کہیں روایت میں نہیں پایا, انشاءاللہ مولانا میری اصلاح کر دیں گے اگر کوئی غلطی ہوگی تو, ضرور خواہش کرتا ہوں کہ اصلاح کر دیئے گا, میں نے کسی سید الشہداء کے بارے میں بالخصوص سید الشہداء کی زیارت میں میں نے کہیں نہیں پایا کہ جہاں پر یہ بیان کیا گیا ہو کہ بعض لوگ کی زیارت قبول ہے, بعض لوگ کی زیارت قبول نہیں ہے. اس لیے کہ ہم ایک مزور ہیں جن کی زیارت کو ہم جا رہے ہیں, ایک زائر ہے کہ جو زیارت پڑھنے جا رہا ہے. تو مزور کریم ابن کریم کی بارگاہ ہے, کریم ابن کریم کی بارگاہ ہے, وہاں سے عنایتوں میں, وہاں سے عنایتوں میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے ایک تو جو بیسک لیول ہے, بیسک درجہ ہے, وہ ہر انسان کو ملے گا, لیکن اب زائر کی کیپیبلٹی, زائر کا کیا مقام ہے, زائر کا معرفت کا کیا لیول ہے, اس کے اعتبار سے زیارت کی درجات اور زیارت کی قبولیت بڑھتی چلی جائے گی. لہٰذا ضروری ہے کہ جب ہم سید الشہداء کی زیارت کو جائیں تو معرفت کے ساتھ جائیں. اس آداب بیان کی ہے, روایتوں میں آداب بیان کیے گئے ہیں, آئمہ اطہار علیہ السلام کسی بھی امام کی زیارت کو جائیں آداب بیان کیے گئے. واقعا بعض اوقات, یعنی میں بعض ان باتوں کو نہیں بیان کرنا چاہتا کہ جو روایتوں میں نہیں آئے, اگر روایت میں آئے ہوتے تو میں بغیر کسی ڈر و خوف کے بیان کر دیتا, لیکن بہرحال روایتوں سے جو مستفاد ہے, روایتوں سے جو استفادہ ہوتا ہے, جیسے علماء کرام نے آداب زیارت میں بیان کیا کہ جب بھی کسی امام کی زیارت کو جائیں تو مکمل طور پر اس مقام کے احترام کو ملحوظ خیال رکھا جائے, مکمل طور پر اس کا لحاظ رکھا جائے کہ ہم کس کی بارگاہ میں آئے ہیں, ہم کس کی بارگاہ میں آئے ہیں. ہمارا عقیدہ ہے, ہمارا عقیدہ ہے کہ جس کی زیارت کو ہم جا رہے ہیں, تسمعو کلامی و تشہدو مقامی, یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جو ہمارے مکان کو دیکھ رہے ہیں, جو ہمارے مقام کو دیکھ رہے ہیں, جو ہمارے کلام کو سن رہے ہیں, وہ ترد و سلامی, جو ہمارے سلام کا جواب دے رہے ہیں. بس اگرچہ یہ گنہگار کان ہیں, یہ گنہگار بندے ہیں کہ جو جواب کو نہیں سنتے, ورنہ خود سید الشہداء سلام اللہ علیہ کے حرم میں ایک قبر مطہر ہے جو فرزند امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام, ابراہیم مجاب, موقع ملے. اب یہ ایک
الگ سے ایک ٹاپک ہے. یہ جو میں نے لفظ ایک کہا کہ موقع ملے, اگر ہم اپنے سارے اوقات کو, اپنے سارے وقت کو, جتنا ٹائم ہم کربلا میں ہیں, نجف میں ہیں, مشہد میں ہیں, قازمین میں ہیں, سامرہ میں ہیں, اگر ہمیں سارے کے سارے اپنے اوقات کو کوشش کریں کہ حائر اہل بیت اطہار, ذریعہ اہل بیت اطہار علیہ الصلاۃ والسلام, علیہ الصلاۃ والسلام کے جوار میں ہمارا سارا کا سارا وقت گزرے, حتیٰ کوشش کریں کہ ہم بعض اوقات صحن میں بیٹھتے ہیں, نہیں صحن میں بیٹھنا ہے, وہ بیٹھنا ہی ہے نا, تو جا کے ذریعہ کے برابر میں بیٹھ جائیں, جوار ذریعہ کے سامنے بیٹھ جائیں, ذریعہ کی زیارت کرتا رہے تاکہ ثواب حاصل کرتا رہے. کیونکہ زیارت کا مطلب فقط یہ نہیں ہے کہ انسان زیارت نامہ پڑھے, زیارت یعنی میں جب آپ کی خدمت میں آیا, میں نے آپ کی زیارت کی, آپ نے میری زیارت کی, تو جوار ذریعہ اہل بیت اطہار میں رہنے والا شخص مسلسل اس امام کی زیارت کرنے والا ہے, مسلسل زیارت کرنے والا ہے. لہذا اس لیے کہ یہ وہ مقام ہے, بالخصوص وہ چار دیواری, وہ جو ذریعہ ہے جہاں پر معصوم کی ذریعہ ہے, وہ مقام ہے جہاں ملائکہ کا نزول ہے, جہاں ملائکہ نازل ہو رہے ہیں, اور بالخصوص سید الشہداء کے حرم کی تو الگ ہی خصوصیت جو روایتوں میں بیان کی گئی. پس توجہ کیجیے گا, ابراہیم مجاب کہ جو ساتھ امام کے فرزند, ابراہیم مجاب نام ہے, ابراہیم لقب کیا ہے, لقب ہے مجاب. مجاب کا مطلب کیا ہے؟ مجاب کا مطلب ہے جن کو جواب دیا گیا ہو. جب ابراہیم مجاب سید الشہداء کی زیارت کو جاتے تھے, السلام علیکہ یا ابا عبداللہ فرماتے تھے, پڑھتے تھے, کہتے تھے, تو ذریعہ مقدس سے جواب آیا کرتا تھا. تو جواب تو آتا ہے کیونکہ دعاؤں میں بیان کیا گیا, زیارت ناموں میں بیان کیا گیا, اذن دخول میں بیان کیا گیا, جواب تو آتا ہے. لیکن یہ گنہگار کان ہے, یہ معرفت کا وہ لیول نہیں ہے, ایمان کا وہ لیول نہیں ہے, ورنہ ہم زیارت میں کیا پڑھتے, ترد و سلامی, کہ وہ ہستیاں ہیں کہ جو ہمارے مقام کو دیکھنے والے ہیں, ہمارے کلام کو سننے والے ہیں, ہمارے سلام کا جواب دینے والے ہیں, تو یہ وہ ہستیاں ہیں. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى جل وعلا. بس یہ جو مختلف لیول بیان کیے گئے, یہ در حقیقت ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ظاہر کا کیا لیول ہے, ظاہر کا وہ کیا مقام ہے. انشاءاللہ اگر موقع ملا تو ابن فہد دہلی یا مقدس اردبیلی کے حوالے سے جو سید الشہداء کی زیارت سے متعلق بعض آداب ہے کہ جس کا ہمیں خیال رکھنا ضروری ہے, بالخصوص کربلا, شہر کربلا میں بالخصوص سید الشہداء کی زیارت کے وقت جن چیزوں کو خیال رکھنا ضروری ہے, اگر موقع ملا تو آپ کی خدمت میں شیئر کروں گا. لیکن توجہ کریں, بس یہ لیول آف معرفت, معرفت کا کیا لیول ہے اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ انسان کس مقام کی زیارت کو حاصل کرتا ہے. لہذا زیارت وارثہ, اب زیارت وارثہ, خب سید الشہداء کی بہت ساری زیارتیں ہیں, زیارت وارثہ کا انتخاب کیا, خب اس کی انشاءاللہ وجہ آپ کی خدمت میں بیان کروں کہ اس کی امپورٹنس اور اس کی اہمیت, جو زیارت وارثہ کی اہمیت ہے. لیکن آپ کی خدمت میں ایک جملہ بیان کروں کہ جب ہم امام کی زیارت کو جا رہے ہیں, جیسا کہ شیخ عباس قمی فرماتے ہیں, دیکھیں معرفت کا لیول, معرفت ہونی چاہیے. ہم اپنے بچوں کو ایک جملہ عام طور پر, قبلہ آپ کی اجازت سے, بسم اللہ, جب ہم زیارت کو جاتے ہیں, سید الشہداء کی زیارت کو جاتے ہیں, شیخ عباس قمی آداب زیارت میں اس کو لکھتے ہیں کہ جب زری پر پہنچے ایک جملہ کہیں. ایک جملہ میں اکثر کہتا ہوں اپنے بچوں اور جوانوں کو, ہم ہر قسم کی زبانیں سکھاتے ہیں, ہر قسم کی ٹیکنالوجی سکھاتے ہیں, میں ایک جملہ کہتا ہوں, ہم ایک طرف تو کہتے ہیں کہ ہم آخرت کے لیے ہیں, ایک طرف تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں
مرنا ہے اور مرنے کے بعد کی زندگی اصلی زندگی ہے، لیکن واقعاً اگر ہم اپنی زندگی کا اگر محاسبہ کریں تو آخرت کو ہم نے کتنا وقت دیا اور دنیا کو ہم نے کتنا ٹائم دیا، تو یہ خود انسان شرمندہ ہو جائے گا کہ ہماری زبان ہمارے عقیدے کے ساتھ میچ نہیں کر رہی ہے، ہمارا عمل، ہماری زندگی ہمارے عقیدے کے ساتھ میچ نہیں کر رہی ہے۔ ہم اپنے بچوں کو عربی، کم از کم اتنی عربی سکھائیں کہ جب آئمہ اطہار علیہ السلام کی زیارت کو جائیں، جب قرآن کی تلاوت کریں، تھوڑی بہت نہج البلاغہ سمجھ سکیں، تھوڑی بہت دعاؤں کو سمجھ سکیں، مفات الجنان کو سمجھ سکیں۔ اب توجہ کریں، میں زیادہ وقت اس میں نہیں لگانا چاہتا، لیکن ہمیشہ میں اس بات کی ضرور تلقین کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو خصوصی طور پر اتنی کم از کم عربی سکھائیں کہ جب جائیں زیارت کے لیے یا کوئی بھی دعا پڑھ رہے ہوں شبہ قدر میں یا کسی بھی مناسبت پر، تو ہمیں تھوڑی بہت ہمارے بچوں کو، کم از کم اب ہماری زندگی اگر گزر گئی تو کم از کم ہمارا بچہ ہمارے لیے انشاءاللہ باعث شفاعت اور شفیع انشاءاللہ ہمارے لیے قرار پائے گا۔ بس توجہ کیجئے گا کہ جب انسان، شیخ عباس قمی آداب زیارت میں فرماتے ہیں کہ توجہ کریں کہ کس کی زیارت کو جا رہے ہیں، السلام علیک یا حجت اللہ فی ارضہ و سمائہ، کہ سلام ہو حجت خدا کے اوپر، حجت خدا کے اوپر، نہ فقط زمینوں پر جو حجت خدا ہے، جو زمینوں پر بھی حجت ہے اور آسمانوں پر بھی حجت ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی وہ سلام ہو اس پر کہ جس کی ولایت، جس کی امامت، جس کی اطاعت زمینوں پر بھی ہے اور آسمانوں پر بھی ہے، سلام ہو اس پر۔ یہ وہ نارمل الفاظ ہے کہ جو ہم زیارتوں میں پڑھتے ہیں، لیکن ہمیں معلوم نہیں کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں، معلوم نہیں کہ ہم کیا۔ السلام علیک یا حجت اللہ فی ارضہ و سمائہ، بس توجہ فرمایا آپ نے۔ اب زیارت وارثہ، اچھا کل کی دو باتوں کی میں ذرا وضاحت کر دوں کہ ایک مومن نے کہا کہ مولانا اس کی شاید وضاحت زیادہ صحیح طریقے سے بیان نہ ہو سکی ہمارے لیے۔ ایک جملہ میں نے کہا تھا آپ کی خدمت میں کہ زیارت میں منیمم زیارت، کہ آپ جب کسی بھی امام کے حرم میں جائیں، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، زیارت ہو گئی۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، مثلا سید الشہداء کی زیارت کو جائیں، زیارت ہو گئی۔ السلام علیک یا امیر المؤمنین، زیارت ہو گئی۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اسی زیارت اقل مقدار کے اوپر اکتفا کریں۔ اب آئمہ اطہار علیہ السلام نے ہی یہ جو زیارت نامے ہیں، یہ مفات الجنان میں شیخ عباس قمی نے اپنی طرف سے بیان نہیں کیے، کبھی موقع ملا تو زیارت جامعہ کے اوپر بیان کریں گے کہ زیارت جامعہ کا کیا مقام ہے، کیا منزلت ہے، کیا فضیلت ہے، اور کیا زیارت جامعہ میں معرفت آل محمد کو بیان کیا گیا، وہ کسی اور مقام پر۔ لیکن جب جائیں، ہمارے اوقات، میں ہمیشہ وہاں جب زیارت پہ بھی جاتا ہوں، اپنے ساتھ جو احباب اور دوست ہوا کرتے ہیں زیارت میں، کاروان میں، ان سے ہمیشہ میں یہ بات کہتا ہوں کہ یہ خداوند متعال نے ایک لطف و کرم قرار دیا ہے کہ ہم آئمہ اطہار علیہ السلام کی زیارت کو آئے ہیں، اپنے اوقات کو، اپنے وقت کو جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے آئمہ اطہار علیہ السلام کے حرم میں گزارنے کی کوشش کرے۔ ہم دبئی جاتے ہیں، مختلف جگہوں پر جاتے ہیں، وہاں شاپنگ کرنا چاہیں شاپنگ کر لیں، اب یہاں پر بازار گھومنے کا وقت نہیں ہونا چاہیے ہمارے پاس، ہمارے پاس دکانوں میں جانے کا ٹائم نہیں ہونا چاہیے، ہمارے پاس ان اوقات کو بیٹھکیں لگانے کا ٹائم ہمارے پاس نہیں ہونا چاہیے۔ بس یہ جو آل محمد نے ہمیں جو بیان کیا، توجہ کیجئے گا، یہ زیارت کیا ہے کہ زیارت، اب ہم زیارت وارثہ میں آہستہ آہستہ داخل ہو کہ خود یہ زیارت کیا ہے، در حقیقت یہ جو زیارت ہے، یہ جو سلام ہے، السلام علیک، مثلا السلام علیک یا وارث آدم صفت اللہ، السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ، یہ جو سلام ہے یہ در حقیقت مزور، اب میرے بچوں جوانوں کو یہ اصطلاحیں یاد ہو جائے تو میرے لیے بھی آسانی ہوگی۔ ایک زائر ہوتا ہے، ایک وہ کہ جس کی زیارت کی جائے، جو زائر ہے اس کو زائر کہتے ہیں، جس کی زیارت کو جاتے ہیں اس کو مزور کہتے ہیں۔ السلام علیک یا وارث آدم صفت اللہ، یہ سلام کیا ہے در حقیقت، یہ سلام کہ جس میں ایک حج کا ثواب بیان کیا گیا، دو حج کا ثواب بیان کیا گیا، مختلف ثواب بیان کیے گئے زیارت کے، یہ در حقیقت زیارت کیا ہے، یہ در حقیقت زیارت زائر کا، اس مزور کا احترام ہے، تعظیم ہے، تحیہ ہے، تسلیم ہے، تعبد ہے۔
یہ در حقیقت وہ احترام ہے کہ جس کی زیارت کو ہم جا رہے ہیں۔ اب بات کو سمجھانے کے لیے، بات جب یہاں تک آ گئی تو چونکہ بہرحال ہم آئمہ کی زیارت کرتے ہیں، آئمہ کا احترام کرتے ہیں، تو شاید ممکن ہے ہمارے لیے یہ بات بہت زیادہ واضح اور روشن نہ ہوئی ہو، بہت زیادہ واضح اور روشن نہ ہوئی ہو۔ اب ایک روایت جو اچانک ابھی میرے ذہن میں ایک روایت، کہ جو روایت سے بات اپنی مزید واضح کر سکتا ہوں، اگرچہ تھوڑا سا ارادہ نہیں تھا، قسم کھانا مناسب نہیں، مکروہ ہے سچی قسم کھانا، ورنہ میں کہہ دیتا واللہ، تو سچی قسم کھانا مکروہ ہے، ارادہ نہیں تھا، لیکن توجہ کریں، یہ جو ایک عجیب کنسیپٹ ہے، یہ بھی کام کی بات ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اب مجھے کوئی حدیث ادھر ادھر کی یاد آ گئی تو میں چلیں آپ لوگ کو سنا دوں، میں بھی اپنا ٹائم پاس کروں، نعوذ باللہ من ذالک، نہیں۔ یہ بھی ایک، جو کل میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا کہ میں ہر روز اس لفظ کو استعمال نہیں کرنا چاہتا ہوں، آپ لوگ اس لفظ کو یاد کر لیجئے گا، وہ لفظ کیا ہے، اگر یاد نہ ہو تو میری کل کی تقریر سن لیجئے گا، فقط اس لفظ سننے کے لیے میں بار بار وہ لفظ نہیں سننا چاہتا ہوں، کہ وہ فکر آہستہ آہستہ ہمارے شیعوں اور جوانوں میں آہستہ آہستہ سرایت کر رہی ہے، اور زیارت کو اتنا حقیر قرار دیا جا رہا ہے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ اور اگر کوئی شخص عمدن یہ کر رہا ہے تو خدا بہرحال بی بی کو جواب دینے والا ہے، کہ اگر کوئی یہ کہے کہ بھائی زیارت پہ جانا کیا کمال ہے، زیارت پہ جانا کیا کمال ہے، نعوذ باللہ، اس سے زیادہ جو سنگین الفاظ ہیں، وہ ممبر سے بولتے ہوئے مجھے شرم آ رہی ہے جو زیارت کے بارے میں بیان کیے گئے۔ زیارت در حقیقت تحیہ ہے، زیارت در حقیقت احترام ہے، زیارت در حقیقت مزور کی وہ تعظیم ہے۔ بات اگر سمجھ میں نہیں آ رہی تو اب اس حدیث کو ملاحظہ فرمائیے، توجہ کریں، یہ جو اب دائرے کو وسیع کر دیجئے، ابھی تک میں اپنے محدودے میں گفتگو کر رہا تھا، اب میں مخاطب ہو رہا ہوں اپنی کمیونٹی سے باہر افراد کے لیے بھی مخاطب ہو رہا ہوں، وہ بھی سن لے کہ زیارت، یہ جو کفر کا فتویٰ لگانے والے، ہم پر شرک کا فتویٰ لگانے والے، زیارت کے اوپر، توسل کے اوپر اور زیارت کے اوپر کفر اور شرک کا فتویٰ لگانے والے، حوالہ ہیں، توجہ کیجیے گا، حوالہ ہیں زمخشری، جار اللہ زمخشری، تفسیر کشاف، بہت بڑا نام ہے، یاد رکھیے گا میرے بچے اور جوان، اہل سنت کے بہت بڑے مفسر کا نام ہے جار اللہ زمخشری، بہت بڑے اہل سنت کے مفسر کا نام ہے، اتنا بڑا نام ہے کہ علماء اہل سنت بھی ان کی علمیت اور ان کے مقام کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں۔ اور ایک جملہ جو میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں، اور اس زمانے میں اب اس کی زیادہ تاکید ہے کہ میں اس جملے کو ضرور بضرور بیان کروں، یاد رکھیے گا میرے بچے اور جوان، میرے بچے اور جوان یاد رکھیے گا، اگر کوئی فضیلت آل محمد کی فضیلت اگر غیروں کی کتاب میں اگر آ جائے، آنکھ بند کر کے اسے لے لیا جائے، نہ دیکھا جائے کہ اس کی سند صحیح ہے یا نہیں، اس کا راوی کون ہے یا نہیں، اس کا راوی ضعیف ہے یا نہیں، یاد رکھیے گا۔ اور بالخصوص جتنا بڑا متعصب وہ مفسر ہوگا، عالم ہوگا، جب وہ اپنی کتاب میں فضیلت اہل بیت اطہار علیہم السلام بیان کر لے، تو یاد رکھیے گا یہ فضیلت اتنی حتمی ہے، یہ فضیلت اتنی یقینی ہے، یہ فضیلت اتنی سرٹن ہے، یہ فضیلت اتنی یقینی اور 100% ہے کہ وہ مجبور ہے کہ آل محمد کی فضیلت کو لکھے۔ یہ آج ہمارے بچوں اور جوانوں کو، آج ہمارے بچوں اور جوانوں کو ایک فیشن مل گیا ہے، ایک کھیل مل گیا ہے، پتہ نہیں یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں، اپنے علمیت کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم بھی کچھ جانتے ہیں، ہم بھی کچھ پڑھے لکھے ہیں، اگرچہ یہ سند، کسی بھی روایت کی سند، اگرچہ ہمارا کرائٹیریا، پھر بیان کر دوں، ہمارا کرائٹیریا، توجہ کیجئے گا، خدا را دین آل محمد کو کھیل نہ بنائیں، دین آل محمد کو ملعبہ نہ بنائیں، کہ جو ہمیں پسند آئے دین آل محمد سے اس کو لے لیں، نہیں۔ تسلیم کا مطلب کیا ہے؟ تسلیم کا مطلب یہ ہے جو ہمارے مزاج کے مطابق نہ بھی ہو اسے لے لیں، جو ہمارے مزاج کے مطابق نہ ہو، ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ ہم کوشش کریں کہ ہماری تربیت ایسی ہو کہ آل محمد کے مزاج کے ساتھ میچ کریں، خیر اختصار کے ساتھ، مہربانی اپنی سلوات پڑھا دی تاکہ میں ڈائریکٹ جو وہ اس روایت پر آ جاؤں۔ نام ہے، بہت بڑا نام،
جاراللہ زمخشری، بہت بڑا نام ہے، وہ اپنی کتاب میں اس حدیث کو بیان کر رہے ہیں. حدیث آپ لوگ کی سنی ہوئی حدیث ہے، لیکن پھر میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اگرچہ ہم نے روایت کا ایک حصہ سنا ہے، اس روایت کی، جس روایت کو میں ابھی بیان کرنے جاؤں گا، اس روایت کی تقریباً 8 سے 9 بند ہیں، ٹکڑے ہیں، جز ہیں، اجزاء ہیں، 8 سے 9. لیکن یاد رکھیے گا، یہ حدیث ہم سنتے رہتے ہیں، بالخصوص کب سنتے ہم؟ جب بالخصوص کوئی فاتحہ خانی کی مجلس ہوتی ہے. الحمدللہ، الحمدللہ ہمارے فاتحہ خانی کی مجلس میں اس حدیث کو پڑھا جاتا ہے، تاکہ بچوں کو پتا چلے کہ کس ولایت پر ہیں، تاکہ انہیں احساس ہو کہ خداوند متعال نے ہمیں کس نعمت سے نوازا ہے. ہمیں احساس ہونا چاہیے. نام کیا ہے؟ زمخشری، جاراللہ زمخشری. اپنی کتاب تفسیر کشاف میں آیہ مودت کے ذیل میں، یاد رکھیے گا، یہ قرآن کی تفسیر لکھ رہے ہیں، قرآن کی تفسیر لکھ رہے ہیں. لیکن کب تک، کب تک آل محمد کو چھپائیں گے؟ جب آیہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى پہ پہنچیں گے، تو مجبور ہے کہ آل محمد کی فضیلت کو لکھیں، مجبور ہے. خوب، زمخشری، اس مشہور و معروف حدیث کہ ایک جملہ کہوں گا آپ لوگ سمجھ جائیں گے، لیکن یہ تو فقط ایک حصہ ہے. کیا؟ من ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدہ. یہ کون بیان کر رہا ہے؟ یہ علامہ مجلسی بیان نہیں کر رہے ہیں، یہ شیخ مفید بیان نہیں کر رہے ہیں، یہ شیخ توسی بیان نہیں کر رہے ہیں، یہ علامہ ہلی بیان نہیں کر رہے ہیں، کوئی شیعہ بیان نہیں کر رہے ہیں کہ کہیں بھائی یہ تو رافضی ہے، یہ تو غالی ہے. نہیں، جاراللہ زمخشری تفسیر کشاف میں یہ بیان کرتا ہے، من ماتا علی حب آل محمد، آل محمد کی محبت میں اگر کوئی مرتا ہے تو چاہے اپنے بستر مرگ پر ملک الموت اس کی روح کو قبض کرے، لیکن اس کا درجہ شہادت کا درجہ ہے. خوب، یہ جو ایک جملہ ہے، کہا مولانا ہمارے موضوع سے، بعض لوگ بڑے مائکروسکوپک نگاہ کے لگا کے بیٹھے ہوتے، پتہ نہیں میری مجلس سن رہے ہوتے ہیں یا یہ دیکھ رہے ہوتے کہ میں اپنے موضوع پر کب آ رہا ہوں اور کب جا رہا ہوں، لیکن بہرحال میں اپنے موضوع پر ہوں، زیارت. خوب، 7 سے 8 جملے یا 9 جملے، میں دقیقاً اس میں یاد نہیں مجھے کہ یہ کتنے جملے رسول کی حدیث ہے. یاد رکھیے گا، یہ حدیث، یہ زمخشری کی حدیث نہیں ہے. ایسا نہ کہ ہم کہیں کہ زمخشری نے کہا، نہیں، یہ رسول کی حدیث کو زمخشری کوٹ کر رہا ہے، زمخشری نقل کر رہا ہے. من ماتا علی، توجہ کیجیے گا، ایک جملہ نہیں، من ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدہ، من ماتا علی حب آل محمد ماتا مغفورہ، من ماتا علی حب آل محمد ماتا تائبہ. کہ جو آل محمد کی محبت میں مرے شہادت کے ساتھ مرتا ہے، جو آل محمد کی محبت پہ مرتا ہے مغفور مرتا ہے، خدا اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے. من مات علی حب آل محمد ماتا تائبہ، توبہ کی حالت میں مرتا ہے. کوئی شیعہ پڑھتا، کوئی شیعہ ممبر سے پڑھتا تو فوراً الزام ہوتا کہ بھائی مولانا ایسی باتیں نہ کرے کہ جس کی وجہ سے، نہیں. یاد رکھیے گا، یہ انسان کو حدیث گناہ کی طرف نہیں لے جاتی ہے، یہ انسان کو محبت کی طرف لے جاتی ہے، عشق کی طرف لے جاتی ہے. اور شافعی، امام شافعی، امام شافعی جب ہم جاتے ہیں، جب ہم جاتے ہیں امیر المومن کے در پر پہنچتے ہیں، اب یہ شعر بھی میرے ذہن میں ابھی آ گیا، لہذا سنتے چلے. جب ہم امیر المومن کے در پر پہنچتے ہیں، وہاں پر تختی لگی ہوئی ہے، 4 اشعار لکھے گئے ہیں، 4 اشعار لکھے گئے. کیا؟ علی حبہ جنہ. یہ کس کی اشعار ہے؟ یہ میرے اشعار نہیں ہے، یہ علامہ ہلی کی اشعار نہیں ہے، یہ مقدس اردبیلی کی اشعار نہیں ہے، یہ کسی شیعہ کے عالم نہیں ہے، امام شافعی، اہل سنت کے امام شافعی کے اشعار. فرماتے ہیں علی حبہ جنہ، علی وہ ہے کہ جو جس کی محبت جہنم کی آگ سے سپر ہے. کہہ رہا ہے یہ امام شافعی. اب کیوں کہہ رہا ہے؟ یہ خود وہ جانے اور اہل بیت جانے اور خدا بہتر جانے کہ وہ کیوں کہہ رہا ہے، آخر کیا غرض ہے. لیکن علی حبہ جنہ وصی المصطفیٰ حقہ، وصی المصطفیٰ حقہ، امام الانس والجنہ،
قسیم الجنت قسیم النار والجنہ امام الانس والجنہ، یہ چار اشعار ہے. پہلا شعر کا ترجمہ آپ نے فرما لیا، وسیع المصطفیٰ حقا، کہ جو مصطفیٰ کا حقیقی وسیع ہے، یعنی بتا دیا کہ وسیع بعض ملاوٹی ہیں بعض حقیقی ہیں. بتا دیا کہ بعض صاحب ولایت حقیقی ہیں اور بعض بن بیٹھے ہیں. وسیع المصطفیٰ حقا قسیم النار والجنہ، یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ شیعہ نہیں کہہ رہا ہے، شیعہ نہیں کہہ رہا ہے، یہ امام شافعی کہہ رہے ہیں کہ میں اس کے در پر ہوں. علی حبہ الجنہ وسیع المصطفیٰ حقا قسیم النار والجنہ، کہ جب کسی نے امیر المومنین کے سامنے حضرت ابو طالب سلام اللہ علیہ وآلہ، کہ جب حضرت امیر المومنین کے بعد سامنے جب جناب ابو طالب کے شان میں گستاخی کی اور نعوذ باللہ اہل نار سے تشبیہ دی، تو امیر المومنین، یاد رکھیے گا کہ یہ خطیب تو جذباتی ہو سکتا ہے لیکن علی ابن ابی طالب جذباتی نہیں ہو سکتے. ما ینتق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، علی جو بھی کہے گا وہ وحی الہی سے متصل ہے. جب امیر المومنین کو جلال میں لے کر آ گئے تو امیر المومنین نے کہا، تو کہتا ہے میرا باپ جہنم میں جائے گا جبکہ اس کا بیٹا وہ ہے جو جنت و جہنم کو تقسیم کرنے والا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ. امام الانس والجنہ، یاد رکھیے گا امیر المومن کی ولایت، امیر المومن کی ولایت، امیر المومن کی ولایت فقط مجھ پر راج پر نہیں ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ پھر بات کہہ رہا ہوں، یہ اللہ مجلس ہی نہیں کہہ رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ امام الانس والجنہ وہ علی ابن ابی طالب کہ جس کی ولایت کا احاطہ، جس کی ولایت کی وسعت، جس کی امامت کی طاقت انسانوں پر بھی ہے جنات کے اوپر بھی ہے، انسانوں کے اوپر بھی ہے جنات کے اوپر بھی ہے. یہ تو اب امام شافعی کی معرفت تھی، لیکن انشاءاللہ آگے جا کے ہم بیان کریں گے کہ بہرحال ولایت کا احاطہ کیا تھا. لیکن آپ نے توجہ فرمایا کہ اب میں ایک جملہ بیان کر کے آج کی حد تک وقت تقریباً ختم ہو گیا، لیکن اب زمخشری کا یہ جب بات کم از کم مکمل کر لوں. یہ زمخشری، من مات علی حب آل محمد ماتا شہیدہ، من مات علی حب آل محمد ماتا مغفورہ، من مات علی حب آل محمد ماتا تائبہ. اس کے بعد کہتے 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 زمخشری ختمی مرتبت کی روایت کو بیان کر رہا ہے، کھولنے اپنی کتابوں کو، کفر کا فتویٰ لگانے والے، شرک کا فتویٰ لگانے والے، اہل بیت کی زیارت پر کفر اور شرک کا فتویٰ لگانے والے اپنی کتاب تفسیر کشاف کو کھولنے، کیا کہتے ہیں؟ من ماتا علی حب آل محمد جعل اللہ قبرہ مزار الملائکہ، جو بھی آل محمد کی محبت پہ مرتا ہے خدا اس کی قبر کو ملائکہ کے لیے زیارت گاہ بناتا ہے. یعنی مولا حسین کے ادنا خادموں کی قبر ملائکہ کے لیے، ملائکہ کے لیے زیارت گاہ ہے. اللہ اکبر، بس یہی سن کر انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جائے. اللہ اکبر، ارے ان لوگوں کا احترام ہو رہا ہے جو آل محمد کے جوتوں کی خاک ہے، لیکن یہ خاندان آل محمد شہر شام میں کس حقارت کے ساتھ داخل ہو رہے ہیں. سہل بن سعد کی روایت آپ کی خدمت میں پڑھی کہ سہل بن سعد کہتے ہیں باب سعد پہ ان قیدیوں کو کھڑا کیا گیا، بے مکنہ و چادر ہیں، سید سجاد کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، بے کچاوا سواریوں پہ سوار کروایا گیا،
اور 5 لاکھ کا مجمع ہے، خوشی کا سما ہے۔ کل بنت حسین کی روایت آپ کی خدمت میں بیان کی، آج سہل بن سعد ایک مرتبہ یہ کہتے ہیں کہ میں شام کے دروازے پر کھڑا ہوا تھا، مجھے نہیں معلوم اس دروازے کا نام باب سعد کیوں پڑھا، توجہ کیجئے گا، مجھے نہیں معلوم اس دروازے کا نام باب سعد کیوں پڑھ گیا۔ ارے حق تو یہ تھا اس دروازے کا نام ہونا چاہیے تھا باب الایام، ارے گھنٹوں نہیں کھڑا کیا گیا، دنوں کھڑا کیا گیا، آل محمد کو کیوں کھڑا کیا گیا، کیوں انہیں ٹھہرایا گیا، کیوں انتظار کروایا گیا؟ اس لیے کہ شہر شام کو سجایا جا رہا ہے، شہر شام کو آراستہ کیا جا رہا ہے۔ اللہ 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 اللہ۔ ایک مرتبہ سال بن سعد کہتے میں نے دیکھا کہ ایک مرتبہ مختلف سر داخل ہو رہے ہیں، سب سے آگے اشبہ ترین، اشبہ بے رسول اللہ، رسول سے شبیہ ترین سر یعنی سر حسین داخل ہو رہا ہے۔ اللہ اللہ ہائے۔ ایک مرتبہ سال بن سعد کہتا ہے وا حزنا علی الخد التریب و شیب الخضیر، ہائے وائے اللہ اللہ، سلام ہو ان چہروں پر، ان رخساروں پر جو گرد آلود تھے، سلام ہو اس ریش پر جو خون آلود تھی۔ یا رسول اللہ لیتا ترا عینک راس الحسین فی دمشق فی شام دمشق وفی الاسواق۔ ایک مرتبہ سہل بن سعد فریاد بلند کرتے، یا رسول اللہ تشریف لائیے، تشریف لائیے شہر شام میں، تشریف لائیے اور ذرا دیکھیے آپ کا نواسا نیزے پہ سر بلند کیا گیا، آپ کی بیٹیوں کو بے مکنا نامحرموں کے سامنے۔ بس ایک مرتبہ سہل بن سعد نے اپنی فریاد کو بلند کیا، ایک مرتبہ اپنے چہرے کو پیٹنا شروع کیا، زار و قطار رونا شروع کیا۔ بس ایک مرتبہ سہل بن سعد یہ کہتے ہیں ایک مرتبہ میں ایک سواری کے قریب پہنچا، سواری کے قریب پہنچا، اپنی نظروں کو جھکایا ہوگا، ہائے ایک مرتبہ پہنچ کر سلام کیا، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، ہائے یہ محمل، یہ سواری جناب ام کلثوم کی سواری تھی، ہائے ام کلثوم تڑپ کر کہتی ہے اللہ اللہ اس دیار غربت میں کون آ گیا جو ہمیں سلام کرے، ارے ہائے میرے بھائی کی شہادت کے بعد کوئی بھی نہیں جو ہم کو سلام کرے۔ ایک مرتبہ سہل نے اپنا تعارف کروایا، میں رسول کا صحابی ہوں، رسول سے حدیث کو سنے ہوئے ہوں، بنت رسول اللہ، بنت علی مرتضیٰ، کوئی حکم ہو تو فرما دیجئے۔ اللہ اللہ، نہ تازیانوں کا ذکر، ہائے نہ تماچوں کا ذکر، جناب ام کلثوم نے فقط ایک ہی شکایت کی، سہل اگر ممکن ہو اللہ اللہ کائنات کی شفیعہ، ارے کائنات کی وہ مخدرہ جو ہر انسان کی حاجتوں کو پورا کرے، آج سہل بن سعد سے ارے سوال کر رہی ہے ام کلثوم، کہہ رہی ہے اے نانا کے صحابی جاؤ اور وہ شخص جو میرے بھیا کے ہائے سر کو اٹھائے ہوئے ہیں، جس کے ہاتھ میں وہ نیزہ ہے، جس نیزے پر میرے بھائی کا سر ہے، اسے کچھ درہم دو، اسے کچھ دینار دو اور اسے ہم سے کچھ دور کر دو تاکہ نامحرموں کی نگاہ ہمارے بدن پہ نہ پڑے۔ سہل بن سعد کہتا ہے میرا ایک دوست میرے ہمراہ تھا جو نصرانی تھا عیسائی تھا۔ ایک مرتبہ دیکھا اس نے کہ نیزے پہ سر حسین ہے اور قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، ارے لوگوں
غافل نہ ہو جانا خدا ظالموں کے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہے. بس جب نصرانی نے سر حسین کو قرآن کی آیات کو تلاوت کرتے ہوئے سنا, ہائے ایک مرتبہ زبان سے ادا کیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, تلوار کو نکالا, حملہ کیا, شہید ہو گیا. جناب ام کلثوم نے سوال پوچھا کسی سے, یہ ہلچل کس بات کی ہے, یہ ہنگامہ کس بات کا ہے, تو بتایا گیا ایک عیسائی نے کلمہ شہادتین کو اپنی زبان سے ادا کیا. ہائے شہزادی ام کلثوم فرماتی ہے واجبا, ہائے تعجب کی بات ہے, نصرانی عیسائی ہم پر رحم کر رہے, وہ لوگ جو اپنے آپ کو دین محمد سے کہتے ہیں ارے ہماری چادروں کو چین رہے, ہمیں تماچے مار رہے, واہ محمد. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. بار الہی ناسوں کو باعث شفاعت قرار فرما, بار الہ حاضر مجلس مومنونات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما, بار الہ اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کی ظہور میں تعجیل فرما, ماتم حسین.